ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کو الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دے دیا۔ جسٹس عظمت سعید کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے دو رکنی بینچ نے فواد چودھری کے کاغذات نامزدگی منظور کیے جانے کے خلاف درخواست کی سماعت کی۔ فواد چودھری کے مد مقابل جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار سید فخر حیدر کی جانب سے دائر درخواست عدالت نے سماعت مکمل ہونے کے بعد خارج کرتے ہوئے فواد چودھری کو الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دے دیا۔